मेरी तो सारी उम्र अल्फाज से खेलते गुजरी है। लफ्ज़ सीखते रहे, लफ्ज़ लिखते रहे, लफ्ज़ पढ़ाते रहे, लफ्ज़ बोलते रहे, लेकिन आप यकीन जानिए कि इस बर्बरियत का और इस संग दिली का और इस इंतहाई सफ़ाकाना वारदात का कोई नाम देना मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है। मैं तसव्वुर नहीं कर सकता कि कोई इस कुराए अर्ज़ी पे ऐसी मखलूक भी हो सकती है जो मासूम बच्चियों का खून पिए। ऐसा अफरीत भी हो सकता है जो हमारी बेटियों जो स्कूलों को जा रही हैं, जिनके हाथों में किताबें हैं, जिनके हाथों में कापियां हैं, जो मासूम वर्दियों में अपने मदारिस को जा रही हैं, उनकी लाशों के टुकड़े उड़ाने का अगर किसी को हौसला हो सकता है और वो फिर भी कहलाता है कि हम हुकूक की जंग लड़ रहे हैं। कौन से हुकूक की जंग लड़ रहे हैं? आप मासूम बच्चियों को अगर सांस लेने का हक नहीं देते, जीने का हक नहीं देते, ज़िंदा रहने का हक नहीं देते, तालीम का हक नहीं देते, तो फिर आप कौन से हुकूक की और किसके हुकूक की जंग लड़ रहे हैं? ये मेरा ख्याल है कि अब ये मामला जो है, ये दूध एक तरफ हो जाना चाहिए और पानी एक तरफ हो जाना चाहिए। ये नहीं हो सकता है कि आप इस तरह की दरिंदगी के मुजाहरे करते रहें। बच्चियाँ जो कलियाँ हमारी फूल बनने जा रही थी, उन कलियों को मसल डालें। आपके दिल के अंदर कोई रहम ना आए कि हम क्या कर। 11 साल पहले भी ये वाक़या हुआ हमारे पेशावर के अंदर, और आज फिर ये वारदात हुई है। 3 बेटियाँ जो इस दुनिया से चली गई हैं, मेरा ख्याल है कि वो अर्शे मुअल्ला पे जाके इन दरिंदों का दामन ज़रूर पकड़ेंगी, और उनका दामन भी पकड़ेंगी जो किसी न किसी पर्दे में और किसी न किसी गिलाफ में इनके इस इस्तेकाक को तस्लीम करते। ये कोई हक नहीं है किसी को। लिहाजा एक बात भारत की गई, भारत यकीनन इन वारदातों के पीछे है, भारत यकीनन इनकी परवरिश कर रहा है, भारत यकीनन इनकी तरबियत कर रहा है, भारत इनको वसाइल फराहम कर रहा है, रुपया पैसा फराहम कर रहा है, हथियार फराहम कर रहा है, ट्रेनिंग कैंप्स बने हुए हैं। ये ऐसे नहीं है कि ये पहाड़ों पे कोई चीज़ हथियार उगते हैं और बम उगते हैं, ये उठा के ले आते हैं और हमें मारते हैं। ये कहीं ना कहीं से आते हैं, कोई ना कोई इन्हें फराहम करता है, कोई ना कोई इन्हें चलाने की तरबियत देता है, और हमें मालूम है कि वो कौन है। वो ढका छुपा नहीं है, वो हमारा खुला वाज़े दो टोक दुश्मन है। उसका चेहरा हम अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन ये सब कुछ कहने के बावजूद जब हमारा रुख सारा भारत की तरफ होता है, तो एक बात हमें जहन में रखनी चाहिए कि वो दुश्मन है, और बड़ा ऐसा दुश्मन है जिसके अंदर दुश्मनी का करीना और सलीका भी नहीं है। लिहाजा उससे किसी भी चीज़ की तवक्को की जा सकती है। वो कुछ भी कर सकता है, वो साजिशें भी करेगा, वो हमारे यहाँ दहशतगर्द तंजीमें भी पालेगा, वो उनकी परवरिश भी करेगा, वो यहाँ पे कलबोशन भी भेजेगा। ये एक दुश्मन का आप कह लें कि हक है, या दुश्मन इस तरह करते रहते हैं। लेकिन जब मुल्क के अंदर, एमल मेरी तकरीर सुन लो वरना मैं तुम्हारी तकरीर नहीं सुनूंगा। ऑर्डर इन द हाउस एमल वली साहब, थैंक यू जी। इरफान, अगर जनाबे चेयरमैन ये लोग किसी न किसी पर्दे में, किसी न किसी गिलाफ में, किसी न किसी ऐसी चीज़ में जिसमें इनको जवाज़ मिल जाए कि ये हुकूक की जंग लड़ रहे हैं जी, ये नाराज़ हैं जी। किस चीज़ से नाराज़ है भाई? अगर हमारे यहाँ भी नाराज़गियाँ हैं, ये भी इख्तलाफ करते हैं हमसे, ये बैठे हुए हैं हमसे इख्तलाफ करते हैं, लेकिन इनके इख्तलाफ को हम उस हद तक नहीं लेके जाना चाहते और ना ये लेके जाते हैं। इख्तलाफ का मतलब ये नहीं है कि आप बलूचिस्तान के हुकूक की जंग लड़ रहे हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, दुश्मन से राब्ते करते हैं, उससे असला लेते हैं और कोई अपना नाम रख लेते हैं आज़ादी का, हमारे मासूम बच्चों को ज़बह करते हैं, हमारे ट्रेनों पे हमले करते हैं और कहते हैं जी हम हुकूक की जंग लड़ रहे हैं। ये नहीं हो सकता। हमारे यहाँ तकसीम ख़त्म होनी चाहिए, हमारे यहाँ ये हमांगी आ जानी चाहिए कि ये लोग जो भी कर रहे हैं और इनका नाम जो भी ले रहे हैं, अपनी तहरीक को जिस भी मुक़द्दस नाम से वाबस्ता कर रहे हैं, इस सब कुछ के बावजूद ये दहशतगर्द हैं और इनसे हमारी किसी नौ की हमदर्दी नहीं होनी चाहिए। इनको कुचलना चाहिए।
کہتے ہیں کہ جی آپریشن نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہونا چاہیے آپریشن، اس لیے کہ آپریشن پنجاب میں ہو، سندھ میں ہو، بلوچستان میں ہو، خیبر پختونخوا میں ہو، کہیں بھی ہو، اس میں معصوم جانے کا خدشہ ہوتا ہے. لیکن ان کے خلاف کیا کریں ہم؟ یہ ان کو مذاکرات کی میز پہ نہیں لا سکتے، تو کیا ان کے گلوں میں پھولوں کے ہار ڈالیں ہم؟ کیا ان کے قصیدے پڑھیں ہم؟ کیا یہ جو کچھ کر رہے ہیں اس کے بارے میں ان کو تمغہ ہائے فضیلت سے نوازیں؟ ہم کیا کریں؟ ان کا ایک ہی حل ہے کہ ان کو کچلا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے کچلنے پر کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے. کون ہے جو یہ کہتا ہے کہ بچیوں کو قتل کر دو؟ کوئی ہے زیرو انسان اس پورے حال میں بیٹھا ہوا اس واقعے کی حمایت کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. جنہوں نے ایسا کیا ہے کیا ان کا گریبان نہیں پکڑنا چاہیے؟ کیا ان کی گردنیں نہیں اڑائی جانی چاہیے؟ کیا ان کا محاسبہ نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ان کو کوئی جنگ آزادی لڑ رہے ہیں وہ؟ کیا وہ حقوق دے رہے ہیں وہ؟ کیا معصوم بچیوں کا خون بہانے سے ان کے خون سے کوئی تعلیمی ادارے اگیں گے؟ کوئی سڑکیں بن جائیں گی؟ کوئی شاہراہیں بن جائیں گی؟ کوئی کارخانے لگ جائیں گے؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ اور جو تعمیر و ترقی کے منصوبے ہیں وہ آپ کو ایک آنکھ نہیں باتے. قتل و غارت گری جو ہے وہ آپ کا شیوا بن چکی ہے. لیکن یہ سب کچھ کہنے کے باوجود بھارت کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے یہ حربے جو وہ ہمارے لوگوں کے ساتھ مل کے ہمارے لوگوں کی معاونت سے ہمارے جو سو کالڈ ناراض لوگ ہیں یا حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو بالکل حقوق کی جنگ نہیں لڑ رہے، وہ ناراض بھی نہیں ہیں. انہوں نے اس کو وسیلہ رزق بنا لیا ہے، اپنا آمدنی کا ذریعہ بنا لیا ہے. یہ کام کرتے ہیں، کچھ عرصے بعد پہاڑ سے اترتے ہیں، اپنے گھر والوں کو مٹھی بھر پیسے دے جاتے ہیں، پھر پہاڑوں پہ چڑھ جاتے ہیں. یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. اسٹیٹ تو واضح ہے، لیکن عوام کو، ہم لوگوں کو، میڈیا کو پوری طرح واضح ہونا چاہیے کہ یہ کیا کھیل کھیلے. اے پی ایس پہ جو حملہ ہوا اس کے پیچھے کیا محرکات تھے، اور آج وہاں پہ یہ واردات ہوگی، کیا محرکات ہیں اس کی. جہاں تک بھارت کا تعلق ہے، بھارت اس طرح کے منصوبے کر لے، اس طرح کی تنظیمیں پال لے، ان کی تربیت کر لے، ان کو وسائل دے دے، افغانستان میں جو امریکی اسلحہ ہے ان میں بانٹ دے. بھارت کو ایک سبق مل گیا ہے، وہ ہمیں زیر نہیں کر سکتا، وہ ہماری انا کی کلغی کو نہیں جھکا سکتا. ہم اس کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ہم نے دیا ہے. اس کے یہ تمام حربے ہماری بچیوں کے لہو سے جو انقلاب پھوٹے گا وہ بھارت کے لیے اور زیادہ ہلاکت آفریں ہوگا. بھارت کو یہ بات ہرگز نہیں بھولنا چاہیے. یہاں کوئی ایک انڈیویجول، آج جنرل عاصم منیر ہیں اور وہ فیلڈ مارشل اگر بنے ہیں تو یہ پوری قوم کا افتخار ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں. عرفان الحق صاحب، تو ٹائم کا آپ نے کہا ابھی تک، اگر ٹائم کا اطلاق مجھ پہ کرنا ہے آپ نے تو میں بیٹھ جاتا ہوں. نہیں آپ لوگ تو آج ماشاءاللہ سارے آپ نے بڑے تحمل سے سن لی ہے. نہیں آپ 25 منٹ کی تقریر جناب، میں بیٹھ جاؤں گا. آپ بات کر لیں، آپ پوری کریں بات. میں بیٹھ جاؤں گا، لیکن یہ رجسٹر کر لیں کہ آپ نے 25 منٹ کی ایک تقریر تحمل سے سن لی. میں اس پہ کچھ نہیں کہنا چاہتا، آپ کا حکم ہے، میں بیٹھ جاتا ہوں ان الفاظ کے ساتھ کہ آپ ایک پارلیمانی پارٹی لیڈر بول رہا ہے. پہلے تو آپ نے اس کو بولنے کا موقع ذرا تاخیر سے دیا. آپ کی نگاہ بلند ہے، سخن دل نواز ہے، آپ پیچھے دیکھ رہے تھے. اس کے اندر 14 پارٹیاں، سب کے پارلیمانی لیڈر بیٹھے، قریب پہ آپ کی نگاہ نہیں پڑی. اور اب جب کہ مجھے موقع ملا ہے میں بیٹھ سکتا ہوں. جی، ہاؤس کے اندر 14 پارٹی ہے، ان سب کے پارلیمانی لیڈرز بیٹھے، اور میرے لیے نہ کوئی خاص ہے، نہ کوئی عام ہے، نہ کوئی، میرے لیے تو سارے برابر ہیں. جی اگر سر خاص و عام نہیں ہے تو 25 منٹ اور 9 منٹ. جی آپ 26 منٹ کر لیں. جی میں بس 1 منٹ اور بولتا ہوں. جی نو، میں جناب چیئرمین پلیز آپ کی ہدایت کا احترام کرتا ہوں. میں اپنی تقریر کو یہیں پہ روک لیتا ہوں. ہمارے جذبات نہیں، بس بات میری مکمل ہو گئی ہے. ہمارے جذبات، ہمارے احساسات ان معصوم بچیوں کے ساتھ ہیں، اور وہ معصوم بچیاں ہمارے عزم کی نشاندہی کرتی ہیں. وہ قیامت کے دن بھی ان کا دامن پکڑیں گی جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ان کے سائے تلے کھڑے ہوں گی تو ان دہشت گردوں کا دامن پکڑیں گی. اس وقت انہیں پتہ چلے گا کہ اس دنیا میں یہ کیا کرتے ہیں.
Thank you very much. جی بہت شکریہ عرفان الحق صدیقی صاحب، بہت شکریہ. جی سینیٹر شیری رحمان صاحبہ جی. You wanted to speak? So I'll speak very short then.